बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 4 अक्टूबर 2020 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात से आगाह रहना चाहते हैं और बर वक्त लेटेस्ट अपडेट हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम का न्यूज़ बुलेटिन बहुत अहम होने वाला है, इसमें बहुत सी अहम खबरें शामिल हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं आज की पहली खबर से। उकाब मेले का पहला दिन 3 लाख रियाल का कारोबार। सऊदी फाल्कन क्लब के तहत उकाब मेले में पहले दिन 3,18,000 रियाल का कारोबार हुआ। सबक वेबसाइट के मुताबिक किंग अब्दुल अजीज़ फेस्टिवल सेंटर में मुनक्कद होने वाला ये मुनफरद मेला 15 नवंबर तक जारी रहेगा। मेले के इंतज़ामिया का कहना है कि उकाबों की खरीदो फरोख्त बोली लगाकर होती है। पहला उकाब 70,000 रियाल में फ़रोख्त हुआ। बकर नामी शाहीन पर लगने वाली बोली 51,000 तक पहुंची, जिसके बाद उसे फ़रोख्त कर दिया गया। मेले में तीसरे उकाब के लिए खरीदारों के दरमियान सख्त मुकाबला हुआ। बाला आखिर बोली 91,000 तक पहुंचकर बंद कर दी गई। बड़ी खबर शामिल करेंगे। 7 माह बाद उमरा ज़ायरीन के पहले ग्रुप की मस्जिदुल हराम आमद। सऊदी अरब में कोरोना की वबा के बायस उम्रे की आर्जी मुअत्तली के बाद ज़ायरीन के पहले ग्रुप ने तकरीबन 7 महीने के बाद मस्जिदुल हराम में उम्रे की अदायगी का आगाज़ किया। आज इतवार 4 अक्टूबर रात 12 बजे के बाद महदूद उम्रा जो है वो बहाल कर दिया गया था। मक्का मुकर्रमा में सख्त हिफाजती इंतजाम के साथ उम्रा ज़ायरीन के इस्तकबाल की तैयारियां पहले ही मुकम्मल थीं। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा और सरकारी खबरसार एजेंसी SPA ने अपनी वेबसाइट पर तस्वीर और वीडियो शेयर की हैं, जिसमें उम्रा ज़ायरीन के पहले ग्रुप को मस्जिदुल हराम में दाखिल होते एहतियाती तदाबीर की पाबंदी और तवाफ़ करते दिखाया गया है। याद रहे कि सऊदी हुकूमत ने इतवार 4 अक्टूबर से सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों और उसके 1 माह बाद सऊदी अरब से बाहर से आने वाले लोगों को उम्रा की इजाज़त दी है। महदूद उम्रा की शुरुआत रोज़ाना 6,000 ज़ायरीन से की गई है। इब्तदा में तवाफ़ सिर्फ 2 लाइनों में किया जा रहा है। 100 अफराद 15 मिनट में 7 चक्कर मुकम्मल कर रहे हैं। 1 घंटे में 400 अफराद 7 चक्कर लगा सकेंगे। इस तरह एक दिन में 6,000 अफराद आसानी से उम्रा करेंगे। उम्रा ज़ायरीन को हरम लाने और ले जाने का तरीक़ाकार क्या है? उम्रा ज़ायरीन को ट्रांसपोर्ट की सहूलियात फराहम करने वाले इदारे ने कहा है कि मुल्क भर से आने वाले ज़ायरीन कदी और शीशा पार्किंग में अपनी गाड़ी मुफ्त पार्क कर सकते हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक इदारे ने कहा कि खुदाई में गाड़ी पार्क करने वालों को बसों के ज़रिए हरम के जनूबी और मगरबी दरवाज़ों तक पहुँचाया जाएगा, जबकि शीशा में बिन दाऊद के पीछे गाड़ी पार्क करने वाले ज़ायरीन को मशरकी और शुमाली दरवाज़ों तक पहुँचाया जाता है। इदारे ने कहा कि एतमन्ना एप्लीकेशन के ज़रिए इजाज़तनामा हासिल करने के बाद पार्किंग से हरम ले जाने और वापस लाने के टिकट भी एप्लीकेशन के ज़रिए ऑनलाइन अदा किए जा सकते हैं। बस में सवार होने से पहले उम्रा ज़ायर को अपने मोबाइल पर टिकट की रसीद दिखाना होगी। तमाम बसों में SOPs की पाबंदी की जाती है। समाजी फासले के अलावा तमाम ज़ायरीन को मास्क का पाबंद किया जाता है। इसके अलावा सैनिटाइज़र भी दिया जाता है। पार्किंग से हरम जाने और वापस आने पर हर चक्कर के बाद बस को एक मरतबा सैनिटाइज़ किया जाता है। एक बस में 20 से ज़्यादा अफराद को सवार नहीं किया जाता, जबकि अमले का भी मुआयना होता रहता है। इदारे ने कहा कि आज से दिन भर के लिए हरम लाने और ले जाने के लिए तयशुदा शेड्यूल के मुताबिक बसें चलाई जा रही हैं। पहले मरहले में रोज़ाना 6,000 उम्रा ज़ायरीन को सर्विस फराहम करने के लिए 200 जदीद तरीन बसों का इंतज़ाम किया गया है। दूसरे मरहले में उम्रा ज़ायरीन की तादाद के हिसाब से बसों में इजाफा किया जाएगा। बड़ी खबर शामिल करेंगे। विमान एयरलाइन बांग्लादेशी एयरलाइन ने सऊदी अरब के लिए परवाज़ें चलाने का आगाज़ कर दिया, जबकि सऊदी अरबियन एयरलाइन ने ढाका से अपनी हफ्तावार परवाज़ों की तादाद में भी इजाफा कर दिया है, जिससे सऊदी अरब वापस आने वाले लोगों को काफ़ी राहत मिली है। आपको बताते चलें, बांग्लादेश की शहरी हवाबाजी अथॉरिटी के मेंबर ने बताया कि जुमेरात से विमान एयरलाइन को हर हफ्ते दमाम, जद्दा और रियाद के लिए 9 चार्टर्ड परवाज़ें चलाने की इजाज़त सऊदी हुकाम से मिली है। एयरलाइन के ज़राए के मुताबिक कोरोना वायरस की पाबंदियों की वजह से बांग्लादेश में 3,000 के करीब तारकीन वतन फंसे हुए हैं, जो सऊदी अरब वापसी के ख्वाह हैं। सऊदी अरब से इजाज़त मिलने के बाद विमान एयरलाइन परवाज़ें हफ्तावार चलाएगी।
ایک بڑی خبر شامل کریں گے۔ انڈیا میں کورونا سے 1 لاکھ اموات۔ انڈیا میں کورونا وائرس سے اموات کی تعداد میں 1 لاکھ سے بڑھ گئی ہے اور وبا کے پھیلاؤ میں کمی کے کوئی آثار نظر نہیں آ رہے۔ خبرساں ادارے رویٹر کے مطابق ہفتے کو انڈیا دنیا کا تیسرا ملک بن گیا جہاں وبا سے 1 لاکھ سے زیادہ اموات ہوئی ہیں۔ کورونا سے اموات میں امریکہ پہلے اور برازیل دوسرے نمبر پر ہے۔ انڈیا کے محکمہ صحت کے مطابق ملک میں وائرس سے ہلاکتوں کی تعداد 1,842,000 تک پہنچ گئی جبکہ متاثرین 64 لاکھ سے زیادہ ہیں۔ تو اسی صورت میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ لوگ جو انڈیا سے سعودی عرب آنا چاہتے ہیں کیا وہ آ پائیں گے؟ تو اس سلسلے میں آپ کورونا کے کیسز سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جس حد تک انڈیا میں کیسز ہیں ابھی اس کا فی الوقت انڈیا سے سعودی عرب آنا ممکن نظر نہیں آ رہا۔ امید کی جا رہی ہے جلد ہی کیسز میں کچھ کمی ہوگی تو سعودی عرب کے لیے انڈیا سے پروازوں کا سلسلہ بھی بحال ہو جائے گا۔ فی الحال انڈیا میں بہت زیادہ کیسز ہو رہے ہیں۔ روزانہ کی بنیاد پر 70,000 سے زیادہ کیسز وہ رپورٹ ہو رہے ہیں۔ کورونا کے علاج پر تحقیق، سعودی اسکالرز شامل۔ سعودی عرب میں کنگ سعود یونیورسٹی اور کنگ عبدالعزیز ٹیکنالوجی سٹی کے اسکالرز نے نئے کورونا وائرس کا علاج دریافت کرنے میں بین الاقوامی اسکالرز کے ساتھ شریک ہیں۔ الاخباریہ چینل کے معروف پروگرام برنامج الیوم کو انٹرویو دیتے ہوئے کنگ سعود یونیورسٹی کی فیکلٹی آف میڈیسن کے اسسٹنٹ پروفیسر اور ریسرچ ٹیم کے رکن فہد السہیم نے بتایا کہ ریسرچ کا مقصد یہ جاننے کی کوشش کرنا تھا کہ وہ کیا اسباب ہیں جن کی وجہ سے وائرس شدت کے ساتھ متاثر کرتا تھا۔ مسافر وین کو اوورٹیک کرنے والا کار ڈرائیور گرفتار۔ سعودی عرب میں ایک شاہراہ پر مسافر وین کو بار بار اوورٹیک کر کے پریشان کرنے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہے۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے کہا کہ شاہراہ پر وین اور اس کے مسافروں کو پریشان کرنے والے کار ڈرائیور کو گرفتار کر لیا گیا جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل تھی۔ اخبار 24 کے مطابق سوشل میڈیا پر وائرل ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک کار ڈرائیور اور شاہراہ پر وین کو اوورٹیک اور زگ زیگ ڈرائیونگ کر کے اسے پریشان کر رہا ہے۔ وین ڈرائیور نے جب بھی اسے بچنے کی کوشش کی، کار ڈرائیور نے ایک سے زیادہ بار اوورٹیک کر کے پریشان کیا جس سے وین کے مسافروں کی زندگی خطرے میں پڑ گئی۔ محکمہ ٹریفک نے بیان میں کہا کہ کار ڈرائیور کو نشاندہی کر کے گرفتار کر لیا گیا۔ پاکستان سے آنے والے مسافروں کے لیے نئے SOPs جاری۔ ملک بھر میں کورونا وائرس میں مسلسل اضافے کے بعد سول ایویشن اتھارٹی نے بیرون ممالک سے پاکستان آنے والے ملکی اور غیر ملکی مسافروں کے لیے ایک بار پھر نئی ہدایات جاری کر دی۔ کراچی سمیت ملک بھر میں کورونا وائرس کی دوسری لہر شروع ہونے اور متاثرہ افراد کی تعداد میں مسلسل اضافے کے بعد سول ایویشن اتھارٹی نے بیرون ممالک سے پاکستان آنے والے ملکی اور غیر ملکی مسافروں کے لیے ایک بار پھر نئی ہدایات جاری کر دی ہیں جس میں پاکستان پہنچنے والے ملکی اور غیر ملکی مسافروں سے کہا ہے کہ انہیں پاکستان کے کسی بھی ایئرپورٹ پر پہنچنے سے 96 گھنٹے قبل کورونا PCR ٹیسٹ کی رپورٹ پیش کرنا ہوگی۔ واضح رہے کہ PCR ٹیسٹ پاکستان روانگی سے 96 گھنٹے قبل کرانا ہوں گے۔ سول ایویشن اتھارٹی کی نئی ہدایات 5 اکتوبر پیر سے لاگو ہوں گی جو تمام ایئرپورٹس پر 31 دسمبر تک نافذ العمل رہیں گی، جبکہ طیاروں کے پائلٹ سمیت کیبن کرو کو بھی نئی ہدایات پر سختی سے عمل۔ 24 گھنٹے میں مذہبی استفسارات کے جواب۔ سعودی عرب کے وزیر اسلامی امور شیخ ڈاکٹر عبداللطیف آل شیخ نے ہدایات جاری کی ہیں کہ عمرہ زائرین کو 24 گھنٹے 8 زبانوں میں مذہبی استفسارات کے جواب دیا جائیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق عمرہ زائرین 24 گھنٹے میں کسی بھی وقت ٹول فری نمبر 8002451000 پر رابطہ کر کے مذہبی سوالات کے جوابات حاصل کر سکتے ہیں۔ 8 زبانوں کے ماہر اسکالر دینی جوابات دینے کے لیے 24 گھنٹے ڈیوٹی پر موجود ہوں گے۔ طلباء والدین کی نگرانی میں آن لائن تعلیم حاصل کریں۔ کنفضا محکمہ تعلیم نے کہا ہے کہ آن لائن تعلیم کے لیے ضروری ہے کہ طلباء گھر میں اپنے والدین کی نگرانی میں ہوں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ نے کہا کہ سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیو میں دکھایا گیا ہے کہ بعض طلباء اونچے ٹیلے پر بیٹھے آن لائن تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ ان کا دعویٰ ہے کہ ان کے گھر میں انٹرنیٹ کا سگنل نہیں آتا یا کمزور ہے۔ محکمے نے وضاحت کی کہ آن لائن تعلیم کے لیے ضروری ہے کہ بچے اپنے گھروں پر والدین یا ان میں سے کسی ایک کی نگرانی میں تعلیم حاصل کریں۔ وزارت تعلیم سمیت انٹرنیٹ سروس فراہم کرنے والے تمام اداروں نے واضح کر دیا اگر کسی کے پاس سگنل کا مسئلہ ہے تو ہمیں بتایا جائے تاکہ اس کا مسئلہ حل کیا جائے۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔